ما ويل ما سر اشناشه دي ويل زموك اللي تراشه ما ويل مين رسوا كيجي دي ويل درد مين خندز ما تقاض مين حقيقة في سر جنب يا ستافو ونمبوكي يا ستافو ونمبوكي جد شاد مين رندز ما تقاض مين
време вала на нас. یہاں پہ بلوچستان کے حوالے سے میں نے مولانا واسع سے بھی بات کی، میں نے احسان شاہ صاحب سے آج ہی بات کی، میں نے کہا ہم اس احتیاط کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں، حالانکہ ہمارے احتیاط کے حوالے سے اور بھی خبریں چلی، جو اور بھی لوگ جو تھے وہ ڈپٹی چیئرمین کے جو ہے واچمین تھے ہم سے پہلے چلی، ہم یہ بھی نہیں کہتے ہیں کہ جو ہے ہم نے اس احتیاط کو توڑنے کی کوشش کی، ہم پھر بھی بیٹھیں گے، 12 تاریخ ابھی تک دور ہے، اگر ہم اس احتیاط سے ہمارا مشورہ ہوگا تو ہم وہ مشورہ اپنے صبح تک کر سکتے ہیں اور پھر مرکزی قیادت کو اس سے باخبر کریں گے۔ آپ کے پاس کون سا ایسا ایجنڈا ہے جس کو لے کر آپ اس میں بلوچستان میں جو جس طرح کے حالات چل رہے ہیں یہاں پر صرف ہم وہاں پر ہم صرف پارٹی کی نہیں بلکہ پورے ملک کی نمائندگی کریں گے، یہاں پر جو بھی شہروں کیا ہیں بہترین طریقے سے وہاں پر ہمارے پشتونخوا کے جو سینیٹر ہیں پارٹی کے اور پارٹی کی عادت سنگیار ولی خان کی سربراہی میں ان کو اٹھائیں گے اور ان کو بھرپور حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ Let's go to the shark park, the shark park.